بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دوستو اور عزیزو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں حکیم حافظ محمد اکبر نیکسٹ ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، جس کا عنوان یہ ہے: کھانسی کیا ہے؟ کھانسی کسی بھی نوعیت کی ہو، اس کا سبب کوئی نہ کوئی نقص ہوتا ہے۔ کھانسی والے کی آواز سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بلغم والی خشک یا بری آواز والی کھانسی ہے۔ اس سے یہ بھی پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کتنے عرصے تک رہے گی۔ ایسی کھانسی جس کا دورانیہ 2 ہفتے سے کم ہو شدید نوعیت کی کھانسی خیال کی جاتی ہے، اور 4 ہفتے سے زیادہ دیر تک رہنے والی کھانسی پرانی کھانسی کہلاتی ہے۔ کھانسی ہونے کے اسباب: جن وجوہات کی بنا پر اکثر کھانسی ہوتی ہے، ان میں سے چند یہ ہیں: سردی لگنا، گرد و غبار ہونا، نزلہ زکام اور بخار ہونا، ناک کی ہڈی کا بڑھ جانا، ٹی بی ہونا، گلے کا خراب ہونا، سگریٹ پینا، حلق میں سوزش ہونا، سانس کی نالی اور پھیپھڑوں میں خرابی پیدا ہونا، تلی ہوئی چیزوں کھانا، ترش یا مرچوں والی چیزیں کھانا۔ کبھی دل اور معدے کی بیماریاں کی وجہ سے بھی کھانسی ہوتی ہے۔ جو افراد دائمی کھانسی یا سانس کی تکلیف میں مبتلا ہیں، ان کو موسم سرما اور بہار میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ ان موسموں میں پھیپھڑوں کی نالیوں میں بلغم جم جاتی ہے، جو نزلہ اور زکام کے ساتھ ساتھ پھیپھڑوں میں انفیکشن کا بھی سبب بن جاتا ہے۔ اوقات شدید کھانسی کی صورت میں بھی باہر نہیں نکلتا۔ کھانسی اگر 7 یا 8 ہفتوں تک برقرار رہے تو اسے پرانی کھانسی کا نام دیا جاتا ہے۔ اس کا ایک سبب تمباکو نوشی بھی ہے۔ یہ کبھی کبھار مہینوں تک چلی جاتی ہے، لہذا ایسی صورت میں لازمی علاج کروائیں۔ اس لیے ہم نے جدید تحقیق کے بعد آپ کے لیے خالص جڑی بوٹیوں سے ایک آزمودہ نسخہ تیار کیا ہے، جو دائمی کھانسی اور پرانی کھانسی کو جڑ سے ختم کرے گا، اور انشاءاللہ تعالی آپ بھی صحت مند ہوں گے۔ نسخہ یہ ہے: کاکڑا سنگی 1 ماشا، شکر تیغال 1 ماشا، زنجبیل 1 ماشا، دا پیپلا مول 1 ماشا، شہد 100 گرام۔ بنانے کا طریقہ: تمام چیزوں کو لے کر ہامن دستے سے باریک پیس لیں، ململ کے کپڑے سے چھان کر رکھ لیں۔ کھانے کا طریقہ: کھانا کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد دوا کی آدھا چمچ اور 1 چمچ شہد کے ساتھ صبح اور شام استعمال کریں۔ یہ نسخہ 1 مہینہ تک جاری رکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی پرانی کھانسی کی شکایت ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ اس مرض سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جائے گا۔ یہ بہت آزمودہ نسخہ ہے۔ اگر آپ اس دعا کے بہتر نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کے بعد 1 تسبیح اللہ شافی اللہ کافی اللہ معافی کی پڑھیں۔ انشاءاللہ جلد شفا پاؤ گے اس مرض سے اور نارمل زندگی بسر کرو گے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نسخہ سے کسی کا بھلا ہو سکتا ہے تو پلیز فی سبیل اللہ اس کو شیئر ضرور کریں۔ یہ جو سادہ سا نسخہ ہے، اس کا رزلٹ الحمدللہ 100% ہے۔ اس نسخہ کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ بالکل آسانی سے بن جاتا ہے، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو ہماری الرجی اور خارش کے متعلق ہوگی انشاءاللہ تعالی۔